جس میں شراب کے لیے آزادی ہو، زنا کے لیے آزادی ہو، ساری چیزوں کے لیے آزادی ہو، مگر وہ سب چیزیں تو حرام. حسین ابن علی سے وہ پایا جس لیے چاہتا تھا کہ حسین ابن علی تنہا فرد نہیں، پوری امت اسلام ہے حسین ابن علی. اور یہ بات عبید اللہ نہیں کہتا، یہ بات عبید اللہ کے رسول اللہ نے نبی پاک نے فرمایا میرا حسین تنہا امت. تو حسین کا ہاتھ پوری امت کا ہاتھ ہوتا، حسین سے قیدت لے کی یزید اپنے شراب پینے کی سند مانگ رہا، یزید اپنے حلت و حرمت کو تحریر کرنے کی سند مانگ رہا تھا. وہ رسول جس نے حسین کا گلا چوما تھا، جس نے اپنی گود میں پالا، اسی لیے جب مان کیا تھا کہ جواب ہو گیا کہ یزید کے ہاتھ میں بیعت کر کے میرے دل کے گلے میں حسین کی چلا گیا. سردار ندار دست درست یزید حقا کے بنائے گار براست سے بہتر آدمیوں کا مام کی سکتا دسی محبت کو پوری طرح سے سمجھ کرتے ہیں، مگر کیا خیر کیوں لوگوں نے نہیں کیا یہ سمجھ لیا کہ اسلامی قانون و تعلیم کے تحفظ کے لیے اگر ایسا وقت آ جائے کہ ظالم و جاہل سے ٹکرانا پڑے، چاہے وہ قربانی کو نہ پڑھ رہا ہو مگر وہ ظالم و جاہل تو پھر سنت شبیری اگر رکھنا مسلمانوں کو فرض ہے. دو ہی شکل ہو سکتی ہیں، ترازو رکھا گیا کہ حسین پر پانی بنا تھا، جس نے پانی کا قبضہ کیا، جس نے جیت لیا، حسین کی تلوار سے گردن مروا دیا، سن گئے جنگ کا فیصلہ کبھی بھی بارڈر پہ نہیں ہوتا، جنگ کا فیصلہ ہمیشہ تعلیم کرتی ہے، مستقبل کرتا ہے، کل کرتا ہے. آج ہو گیا جنگ کا فیصلہ، ایک یزید کے کہاؤ ابھی تو یزید کے پرستار دن وہ بھی اپنے بال بچوں کا نام یزید نہیں رکھتا، مگر حسین کے کہاؤ اسی بچی میں مل رہے ہیں، کوئی محمد حسین، کوئی احمد حسین، کوئی اطہر حسین، کوئی صفدر حسین، کوئی حیدر حسین، ذرا ذرا ہر وقت پیار کرتے حسین ساتھ عالم کو چھا رہے ہیں. تو حسین عالم نے اسی شریعت کی بقا کے لیے تاکہ یزید کے اس دور طریقے سے امت کو نجات دی جائے جس میں ان کو سبو کی رد و تقدم اور حام کی گنجائش ہے، اور ایسے طرز حکومت کو زمین پر لاگو کیا جائے جس میں الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ. خیر میں کیسے زکاۃ صلاۃ کو کھائے گا، جنگ کے میدان میں بھی آدھے لوگ اگر جنگ کر رہے ہیں تو ظہر کی نماز میں امام حسین کی امامت اور قیادت کے آدھے لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں، اور خود آخری سجدہ امام کا مشہور ہے. عرض یہ کرنا ہے، مجھے بات ختم ہو گئی، عرض یہ کرنا ہے کہ یہ دو چہرے ہیں، یہ دو نظام حکومت، یہ دو طریقہ. اسلام ہر حال میں اپنے نظام کو چاہتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ صاحب اس ملک میں کوئی اسلامی حکومت نہیں قائم ہو سکتی، میں کہوں گا اس سے زیادہ تعلق سے اس بات ہو یہ ہے کہ پوری دنیا میں کہیں اسلامی حکومت نہیں. آپ کی بات کہیں ایک جگہ بتا دو کہ اسلامی حکومت بچپن بھوک ہے مسلمان اسلامی حکومت کہیں گے، بچپن ملک ہے اسلامی حکومت نہیں ملے. جائیے ان کے درباروں میں سونے کے محل ملے، جائیے ان کے درباروں میں حسیناؤں کی قطاریں ملے، جائیے ان کے درباروں میں شرابوں کے چھلکتے ہوئے جام ملے. اگر امام حسین کی قربانی نہ دی ہوتی تو آج یہی اسلام ہوتا، اور آج یہی اسلامی رہنما ہوتے جن کو مسلم ملکوں کا تاجدار آپ کہہ رہے ہیں، مگر جب دنیا ان کا چہرہ بدلا کر کے اسلام کو پیش کرے گی تو حسین ایک عظیم مینارے نور کی شکل میں کھڑے ہو جائیں گے. نہیں نہیں، اسلام ان کے محلوں میں نہیں ہے، اسلام بنو ہاشم کی جھوپڑی میں ہے، اسلام حسین کے فاتح میں ہے، اسلام حسین کی قربانی میں ہے، اسلام حسین کے بال بچوں کی شہادت میں ہے، اسلام اہل بیت مصطفیٰ کے تراج میں ہے. اس لیے اسلام کی تعلیمات کے لیے میں کسی پر ٹیکٹ پنی نہیں کرتا،
آج مجھے افسوس ہے کہ کربلا کے اس عظیم الشان قربانی کو میں حوض زردلی کا نام دیا ہے. یزید کو پاک ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عہد صحابہ سے اس کا خلابہ ملایا گیا, مگر قسم خدا کی جس نے بھی اس کا اپنے انجام کہا. ایک صاحب ممبئی میں بڑی بھاری بھاری پیس کے نام پہ ظلم ہی کرتا, بڑی بھاری بھاری کانفرنس ایک دن کہہ دیا امیر المومنین حضرت یزید رضی اللہ نقلے کو, ایک دن کہہ دیا یزید حق میں تھے, یزید جنتی تھے. انجام معلوم ہے, وطن کی زمین تنگ ہو گئی, اللہ نے زمین کھینچ دی. اس لیے اپنے عقیدے کو پاک صاف رکھیے, تعلیم اسلام کا اصل چہرہ دیکھ کر اس پہ عمل کی کوشش کی. اللہ عزوجل ہمیں اور آپ کو اسلامی نظام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ اگر نہیں تو حکومت نہیں ہے تو اسلامی نظام کیسے قائم ہوگا؟ حکومت نہیں ہے آپ, آپ 20-25 کروڑ مسلمان تو ہیں, تو 20-25 کروڑ پر اسلام کو لاگو کیجیے. پانچ وقت کی نمازیں پڑھیے, اقام الصلاۃ نظام قائم ہوگا, زکاتیں دیجیے نظام قائم ہوگا, جھوٹ مت بولیے اسلامی نظام قائم ہوگا, سچ بولیے اسلامی نظام قائم ہوگا, ظلم مت کیجیے, خلافت الہیہ قائم ہوگی, اپنے گھر میں قائم ہوگی, اپنے گھر میں آپ قائم کر دو, پھر نسلوں میں نندہ کو قبول کرے گی, اللہ کی نصرت بھی آئے گی, اس کی فتح بھی آئے گی. ایمانداری سے اگر اسلام پر ہم نے عمل کر لیا تو وہ دن دور نہیں, ایک دن اسی اسلام کا بول بالا ہوگا جس کی آج جڑیں کاٹنے کے لیے لوگ تیار ہیں. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, جتنا ہی دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلا کسی تاخیر حضور اہل ملت آپ کے حضور میں میں
مل جائے گی پورے ہندوستان میں کسی ایک جگہ کی نہیں ملے گی. تو یزید تھا اور امام حسین ہیں, یزید تھا اور امام حسین ہیں. کیا پہلی بات کہی ہم نے تو آپ جب اب مولانا عبید اللہ صاحب کی عمر کا مجھے پتہ چل گیا, ہم نے اس 65 سال کی عمر میں کسی کا نام یزید نہیں سنا. یہاں سے ہم امریکہ بھی گئے, آسٹریلیا بھی گئے, یوروپ دیکھا, یہاں سے کیرالا تک دیکھا, مگر حسین نام کے ہم نے آدمی گلی گلی اور علی گلی حسینیوں سے بلا پا. میں بس آپ کے سامنے دو تین واقعات بتا کے اللہ کے سلام کے لیے کھڑا ہو جاؤں گا. اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتظار فرما رہے ہیں کہ کب ہجرت کا حکم آئے اور کب میں مکے سے ہجرت کر کے مدینے کو چلا جاؤں. ایک دن دو کے اعلان ہوا تو اپنے پیارے بارے وفادار افضل البشر بعد الانبیاء والمرسلین بالتحقیق سیدنا حضرت صدیق کو ترا بھائی کے حکم ہو گیا ہے اور آج کی رات میں ہجرت کرنی ہے. ادھر مولا کائنات کو بلایا سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ قدرہ کریم کو, انہوں سے کہا علی یہ مکے والے ہمیں رسول تو نہیں مانتے لیکن ہمیں امانت دار اور ایماندار مانتے ہیں, تو بہت نے اپنی امانتیں ہمارے پاس رکھوا دی ہیں, تم آج ہمارے قدم کو سن جاؤ, جب صبح ہو تو سب کی امانتیں ان کے سبوت کر کے ہم سے مدینے میں آ کے مل جائیں. اور آپ کہنا فرماتے ہیں کہ استاد مجھے جس پہ سکون کی نیند آئی زندگی میں کبھی نہیں آئی نہ کبھی آئی, اس لیے کہ سوتا اور مردہ برابر ہوتے ہیں. اب سو گئے, اب اللہ چاہے گا کہ صبح اٹھیں گے, انہیں ہم چار بھائی مل کے اٹھیں. تو برائے کائنات نے فرمایا کہ اتنی سکون کی نیند پھر تمہیں کبھی نہیں آئی. اور ادھر سیدنا ابوبکر کی صدیق نے عرض کیا یا رسول اللہ جب یہ مکے والے چار پیروں پہ نشان دیکھیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے کہ دو پیروں کے نشان تو آپ کے ہیں اور دو کے ابوبکر کے ہیں, تو وہ ہمارا پیچھا کریں, چنانچہ آپ میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیں گے. اور کندھوں پر آقا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کئی کلو میٹر چلے اور غارِ ثور میں پہنچے. غارِ حرا تو وہ غار جس میں حضرت جبریل آئے تھے اور وہ پہلی وحی لے کے آئے تھے, غارِ ثور وہ بھی جس میں اللہ کے رسول نے ہجرت کے دوران بیان فرمایا تھا. تو اللہ کے حکم سے مکڑی نے جالا لگا دیا اور کبوتری نے انڈے دے دیے. کفار کے پہلے پہنچی اس جگہ کے لیے یہاں کون ہو سکتا ہے, جالا لگا ہوا ہے, کبوتری بیٹھی ہوئی ہے, تو لوگ آگے چل کے دیکھتے ہیں. تو اتنے بھی کیا ہوا کہ مدینے والوں نے اعلان کیا, مکے والوں نے اعلان کیا کہ جو محمد کو پکڑ کے لے آئے گا اس کو 100 سرخ اونٹ انعام میں دیا جائے. اب ادب کی تو ساری مالی معاملات سب اونٹ اور بھیڑ کس کے صبح کا کہتے ہیں وہ بھی سوکھ رہے ہوئے ہوں. ایک سوراخا نام کا ایک شخص وہ گھوڑا دوڑا کر وہ پہنچا دیکھنا ہم لوگ سکی نے اس کے رسول اللہ کو یاد آ رہا ہے. دیکھا تو سوراخا کہ اللہ کے رسول نے زمین کو حکم دیا کہ اسے پکڑ لو. تاریخ بتاتی ہے کہ سوراخا کے گھوڑے کی ٹانگوں کو زمین میں پکڑ لیا. سوراخا نے کہا اچھا میں کچھ نہیں کروں گا, مجھے چھوڑ دوں. فرمایا اسے چھوڑ دے زمین, چھوڑ دیا زمین. پھر سوراخا نے پیچھا کیا تو کہا کہ زمین پکڑ لے, پھر پکڑ لیا. یہ وہ اختیارات ہیں جو کسی رسول و نبی کو نہیں کیے گئے. رب تبارک و تعالیٰ کے نائب مطلق ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی مولانا عبید اللہ آدمی نے قرآن عظیم کی وہ آیت کریمہ تلاوت کی, وہ مانے تکون الہوا
नहीं हुआ, इतना कंटिन्यू हुआ, अपनी जगह से कुछ कहते नहीं है, जैसे कहलवाया जाता है वो कहते हैं। जिस इलाके अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उस इलाका जो तेरे हाथों में फैसलो, उस इलाके सोने के कंगन देखा, फिर इलाका वापस ले गए। सरकार का जाहिरी दौर खत्म हो गया, ये दौर भी सरकार का ही है, और जो कल था वो भी सरकार का थी, और जो कल आया वो भी सरकार का ही होगा। इसलिए जब तबारक व तआला ने उन्हें सारे इख्तियारात देकर अपना नायब मुतलक बनाकर दिया, हम आपको बड़े खुशकिस्मत है, ऐसा आका हमें मिला है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं। और जो अपनी उम्मत के लिए इतना फिक्रमंद रहता है, आपने सुना होगा अल्लाह के रसूल इबादत करते थे तो उनकी मुबारक पैरों पर सूजन हो जाए, तो उन्होंने आयशा सिद्दीका से कहा कि आप क्यों इतनी मेहनत करते हैं, तो उन्होंने फरमाया आयशा क्या मैं शुक्रगुजार बंदा न बोलूं, कैसा सैयद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर हो गया, हजरत उमर फारूक का दौर आया, और कैसे लोग उसका खत्म हुए, और इसरा के सोने के कंगन जमाने के बादशाह में भी बाकायदा जेवर बना करते थे, गले में और हाथों में, और ये वो कंगन आए हाजी में रख के वो सीधा उन्होंने सिद्दीक को फरमाया, सीधा उन्होंने फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाया कि सुराका को बुलाओ, सुराका को इतने दी गई तो सुराका थोड़े बहुत कुछ घबराए हुए, मुझे अचानक की मेरी तलबी की गई, वो कि हजरत उमर फारूक तो वो है जो सोते भी है तो अपना कोड़ा से हारे रहते हैं, कल पहुंचे तो उनका सलाका तो दोनों हाथ बढ़ाओ, दोनों हाथ बढ़ाए और सोने के बदले उनके हाथों में, क्या हजरत उमर नहीं जानते थे कि सोना मर्द को हराम, उनसे अगर उनके दौर में कौन जाता था, ये वो ये भी जानते थे इस चीज को अल्लाह के रसूल ने हलाल कर दिया, ये हलाल रहती हो इतने बेपनाह इख्तियारात है मेरे माशाल्लाह बच्चों की अपनी है एक, तो जो मैं चाहूँ कि तीन लोगों ने बच्चे की सुन के विवाह कभी कानून तक नहीं पहुंचा, घर रह गए ना वहाँ तक ये बात पहुंचे, तो लेकिन मौलाए कायनात को हुक्म दिया कि जब तक फातिमा तुम्हारी अब बहन तुम दूसरा निकाह नहीं करो, ये इख्तियारात है मेरे आका हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तालीम का शहर है, और मौलाना आदमी है बड़ी मुफीद और अच्छी गुफ्तगु की, हमारा तो जो हमारी मजहबी किताब है कुरान अजीम और कुरान हमीद, उस पर पहली वही नाजिल हुई, इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक़, अपने रब के नाम से पढ़ो जिसको पैदा किया, और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुतुबुल इल्म वलो काना बिस्सीन, इल्म हासिल करो चाहे चीन में ना, तो आज जैसे खाली के जैसा घंटे में बीजिंग पहुंच गए, चीन की राजधानी वहीं में सफर करना पड़ता था, तब कोई जाके वहां पहुंचा करता था, तो मतलब ये था कि वो इल्म भी हासिल करो, चीन में जाके उस वक्त रेशम बनाने का था, चीन का फलसफा था, या सरकार ने फरमाया कि पालने से लेकर और खत्म तक इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करने की कोई उम्र नहीं है, और अजमा के इस्लाम जो हमारी मौलाना ने बताई, अल्लाह की कसम मेरा ईमान है कि अगर रमजान शरीफ जितने नमाजी बाकी 11 महीनों में इतनी फजर में भी हो, यानी बाकी 11 महीनों की फजर में भी उतने ही नमाजी हो जितने रमजान शरीफ की फजर में होते हैं, यकीन जानो वो भी तुम्हारी पीठ जमीन से लिया। मैं अक्सर सोचता हूँ कि टीका एक रास्ते से जाओ और दूसरे रास्ते से आओ, बात यह है कि इधर से जाने हैं, इधर से उधर जाने हैं, तो अच्छे अच्छे कपड़े पहने टूपी लगाए चले जा रहे हैं, फिर देखने वालों के गले में पानी भी हो जा रही है, बहुत है बहुत है,
दूसरे रास्ते से वापस आ गए घर वालों के लिए पानी करने से मिला, ये भी उसमें मस्त है। तो इस्लामी तालीमात पर पूरी तौर पर अमल करिए और